لله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما صبح والفاتح لمن غلط المعلن الحق بالحق أبي الصالح وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرزق وسخرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا ہم سب کو ایک بار پھر یہ سعادت میسر ہو رہی ہے کہ نئی جل کر مجالس عزا میں شریک ہو سکیں اور روحانی مانوی علمی اور باطنی اتفادہ جو بھی ان دنوں میں ممکن ہو سکے اس سے ملک تفریح ہے. اللہ کا شکر ہے کہ 1389 کے آغاز پر ایک مرتبہ پھر عیدوں میں اسی تنگی کے ساتھ اور اسی تعلق خاطر کے ساتھ اپنے ایمان کا اپنی محبت کا ثبوت دیا اس پہلی مجلس میں شرکت فرما کے اور یہ ظاہر کر کے کہ واقعی ہم ان مجلسوں سے کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں. خدمت کرنے والے مسلسل خدمت کیے جا رہے ہیں, انتظامات مجلس کے مکمل ہیں, زحمت کرنے والے مسلسل زحمت کریں گے. بات صرف یہ ہے کہ اگر ہو سکے تو تھوڑا سا علائق دنیا کے سینوں کو ہٹا کے تقریروں کو سنا جائے تو کچھ وقت اندازہ ہوگا آپ کو کہ اگرچہ عنوان بڑا سیدھا سادہ ہے, بڑا صاف سا عنوان کہ حضرت ختمی مرتبت کی سوانح حیات کس طرح لکھی جائے, حضرت ختمی مرتبت کی سوانح حیات کس طرح لکھی جائے, بڑا سیدھا سادہ عنوان ہے. لیکن جب مباحث میں آپ آئیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ بہت سے ایسے مسائل ہم ہوتے چلے جائیں گے خود بخود کہ جن میں بہت سی فکریں مبتلا ہیں, جو
دل میں شبہات کی گنجائش ہے، جہاں مختلف اعتراضات مختلف ادوار میں ہو چکے ہیں. میں دوران تقریر یہ نہیں کہوں گا کہ یہ جملہ کچھ اعتراض کا جواب ہے یا یہ گفتگو کچھ اعتراض کا جواب ہے، یہ تو آپ کی ترقی یافتہ ذہنیت پر منحصر ہے کہ میری تقریر کے رجحان کو دیکھ کر خود آپ کا مطالعہ پکار اٹھے کہ وہاں سے اس سوال کا یہ جواب ملا، جہاں سے اس اعتراض کا یہ جواب ملا. یہ آپ کے فکر و شعور پر منحصر ہے اور آپ کو اس کا علم ہے کہ ہم ایک ایسے دور میں جی رہے ہیں جہاں راستے پر بیل گاڑی بھی ہے، گدھا بھی ایک گاڑی کو کھینچ رہا ہے، اونٹ گاڑی بھی ہے، موٹریں بھی ہیں، پرانی موٹریں بھی ہیں، جدید ترین موٹریں بھی ہیں. سر کو بلند کرو تو بہترین طیارہ ہم تیران کر رہا ہے، اور پھر ذرا سا اگر نام آن کر دیا جائے تو امریکہ کی آواز آ رہی ہے، تو پتہ چلتا ہے کہ اس دور میں ہے جہاں قدیم و جدید سب مل گئے. اور اسی کو انگریزی اصطلاح میں کرتے کہتے ہیں کنٹمپورائٹی آف نان کنٹمپوریس، یعنی غیر اصلی چیزوں کا ہم اثر ہو جانا، مختلف زمانوں میں بننے والی چیزوں کا ایک زمانے میں آ جانا، یعنی موٹر کے ساتھ ساتھ بیل گاڑی کا چلنا، اور پرانے زمانے کی موٹروں کے سروں کے سلزاروں کا ہونا، یہ سب مختلف عہد کی پیداواریں ہیں جو ایک عہد میں آ گئی ہیں. بالکل اسی طرح افکار کا بھی حال ہے، بالکل اسی طرح افکار کا بھی حال ہے کہ کوئی بیل گاڑی بنا ہوا ہے، کوئی دیش بہت طرح سے آگے بڑھ رہا ہے اپنی فکر کو لے کے، کوئی طیارے کی طرح ہو رہا ہے. اب نہ میں آپ کی تعریف کر سکتا ہوں کہ آپ کی فکر کا شمار کارے میں ہے، مگر میں یہ ضرور چاہتا ہوں کہ اس بات کا ضرور خیال رکھیے کہ بہت سی مختلف چیزیں جیسے ایک زمانے میں جمع ہو جاتی ہیں، اسی طرح سے مختلف قسم کے افکار بھی ایک زمانے میں جمع ہو سکتے ہیں. کوئی فکر ہوگی جو 1400 برس پہلے والی ہو، کوئی فکر ہوگی جو 1000 برس پہلے والی ہو، کوئی فکر ہوگی جو آج کی پیداوار ہوگی، اور مختلف سائنسوں سے اس فکر کو حاصل کیا گیا ہوگا. یہ تمام افکار جس میں آج ذہن انسانی اپنے آپ کو منتشر پاتا ہے، وہ آپ کو حیران نہ کریں یہ افکار، اس لیے کہ دنیا نام ہی ہے اسی کا کہ ہم اثر ہو جاتی ہیں بہت سی چیزیں جو ایک ہی اثر میں پیدا نہیں ہوئی تھی. یہی حال انسان کے تخیل کا ہے، یہی حال انسان کے علم کا ہے. بہت سی رقص یہ صدقہ ہے محرم کا، یہ صدقہ ہے سید الشہداء کا، ان کے ذکر کا کہ آپ ہم سب اس طرح کے یہاں جمع ہوتے ہیں. اور جیسا کہ میں نے بارہا کہا ہے، کیسے کہیں اور کس زبان میں کہیں، کس طرح سے باور کرواؤں آپ کو کہ اس ممبر پر یا کسی ممبر پر جہاں میں تقریر کرتا ہوں، میرے دل و دماغ کے کسی کوشے میں بھی یہ نہیں رکھتا ہو کہ ہم کسی خاص فرقے کے اعتبار سے گفتگو کر رہے ہیں، بلکہ پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ عالم اسلام سنے، عالم اسلام سمجھے. اس لیے حسین فقط میرے نہیں ہے، سارے عالم اسلام اب یہ
میں جو زحمتیں آپ فرما رہے ہیں اس میں یہ نہیں ہے کہ کوئی خاص فرقہ یہاں اپنی نمائندگی کر رہا ہے، بلکہ مختلف افکار نمائندگی کر رہے ہیں، مختلف فرق اسلامی نمائندگی کر رہے ہیں، اور زیادہ پڑھے لکھے حضرات ہی زحمت فرماتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ آپ کو کس مسئلے سے کیا گفتگو ہوگی. تو جو عنوان آپ کے سامنے رکھا گیا ہے اس عنوان سے جو میں سمجھتا ہوں کہ کسی مسلمان کو بے تعلق نہ رہنا چاہیے، اس عنوان سے کہ حضرت ختمی مرتبت کی سوانح حیات کس طرح سے لکھی جائے. کچھ آپ بھی سوچتے چلیں، کچھ میں بھی سوچتا جاؤں گا. جو کچھ ہمارے پاس فکر کا ذخیرہ ہے جو ہم آپ کے سامنے اس وقت رکھ سکتے ہیں جبکہ آپ اس کو اپنی فکر کے ساتھ میں ڈھالتے جائیں اور یہ سوچتے جائیں کہ کہنے والا کیا کہہ رہا ہے. ہر کتاب کا لکھنے والا ساختہ قلم اٹھا کر کتاب کو لکھنا نہیں شروع کرتا جب تک کہ اس کے پاس کوئی مواد نہ ہو، کوئی میٹر نہ ہو، اعداد و شمار نہ ہو، جب تک کہ اس کے بعد پاس حوالہ جات نہ ہو، تاریخ نہ ہو، وہ کسی پار کے لیے ہو، کسی علم کے لیے ہو. آخر میٹر تو چاہیے، اصل میٹر تو چاہیے. جیسے آپ مکان بنا رہے ہیں، چولہا چاہیے، اینٹ چاہیے، سیمنٹ چاہیے، پتھر چاہیے، اصل کچھ نہ کچھ چاہیے نا کسی تعمیر کے لیے. جب آپ کوئی کتاب لکھے گے تو آپ کو میٹر چاہیے. گفتگو کا آغاز یہاں سے ہے کہ اگر کوئی سرکار دو عالم کی سوانح عمری لکھنا چاہے تو اس کا میٹر چاہیے، اس کا مواد کیا ہو. تو ظاہر ہے آپ یہ کہیں گے اس کا مواد ان کی زندگی ہو، انہیں کی زندگی ہو کہ جس کو ہم لکھتے ہیں کہ یہ زندگی ہے. فوراً سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس زندگی کو کون بیان کرے، اس زندگی کو کون بیان کرے اور اس زندگی کے واقعات کو کس طرح سے جمع کریں. اس لیے کہ ایک انسان تاریخ کی ایک منزل پر، ایک ایسی سطح پر آیا ہے جو آج تک آفتاب بنا ہوا وہ انسان، یعنی ہر فکر کی سطح سے بلند، ہر فکر کی سطح سے بلند. تو ایسے میں کوئی مفکر اگر اپنی سطح پر لا کر اس کو لکھے تو اس میں نقص رہے گا، اور نہیں بلکہ تاریخ کو محدثین کی نگاہوں سے دیکھ کر لکھے. رواج یعنی راوی کی جمع، رواج کی نگاہوں سے دیکھ کر لکھے. تو ایک دوسرا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے کہ ہر محدث کے متعلق پہلے جانچ پڑتال ہو کہ کون کس معیار کا ہے، کون سا راوی کس سطح کا ہے، کہاں سے سن رہا ہے، کہاں سے لے رہا ہے، کس انداز میں دیکھ رہا ہے، اپنے ذاتی مفادات کس میں وابستہ ہے، کہاں تک صاف جاتا ہے، کہاں سے بگڑ کے آتا ہے. یہ ساری چیزوں کو دیکھنا پڑے گا تاکہ معلوم ہو کہ محدث کا مقام کیا ہے، راوی کا مقام کیا ہے. آپ کے لیے ابھی میں تقریر شروع نہیں کر رہا ہوں، میں صرف تمہید میں ہوں. چاہتا ہوں کہ تمہید اتنی دلچسپ ہو جائے کہ آپ آج رات بہت سارا وقت دے سکیں کہ یہ ایک اہم مسئلہ ہے. میں صرف اتنا آپ کہوں گا کہ آج تک یعنی 1389 ہجری کا آغاز ہے نا، آج تک کوئی ایسی سوانح حیات ختمی مرتبت کی نہیں لکھی گئی، آج تک نہیں لکھی گئی کہ جس کو پڑھنے کے بعد ایک سچا مسلمان دل سے پکار اٹھے جو واقعی یہ ہے سوانح حیات.
آج تک ہے. اور اب یہ کپڑے کے دوران میں مختلف تاریخوں کے اور مختلف ریسیز کے نام آئیں گے, آپ ملاحظہ فرمائیں گے, مگر میں چاہتا تھا کہ یہ ذہن میں رہے. وقت کی اہم ترین ضرورت ہے کہ 1400 برس اگر سے گزر چکے ہو مگر دیر نہیں ہوئی, دیر نہیں ہوئی. انسانیت ترقی کی راہوں میں جا رہی ہے, اتنی ترقی تو کرنا جہاں سے وہ نظر آئے. اس لیے گھبرانے کی بات نہیں ہے, نہیں لکھی گئی تو کوئی پریشان ہونا نہیں ہے, کوئی احساس کمتری نہیں ہے, بالکل نہیں ہے احساس کمتری. نہیں ہو سکا, نہیں ہو سکا. اور بات آگے بڑھ جائے گی, جائیں گے جاتو راجد کے ساتھ, تو میں اس لفظ کو استعمال نہیں کر سکتا, یہ کوئی خدا کی سوان عمری ہے, نہیں سونا ہو کر سکتا ہوں نا, بے ادبی ہے. نہیں نہیں, حق لا شناسی ہے, نہیں اس کو محدود کرنا ہے. تو اس طرح اگر بات باتچیت کے لیے ممکن نہیں تو اس نامحدود نے جس کو اپنی نامحدود مرضی کا نمائندہ بنایا, اس کی سمان حیات واقعی مشکل ہو جاتی ہے کہ دونوں حدوں کا خیال رہے, تو ادھر یہ حد انسان ہے, ادھر حد راجی. یہ دو حدوں کا خیال رکھا, اور اس لحاظ سے اگر گفتگو کو ہم یوں شروع کریں کہ جتنی بھی سوال میاں لکھی گئی اس کو عجیب انداز سے شروع کیا, عادت ہی ہے بایوگرافرز کی سوال حیات لکھنے والوں کی, سیرت کی کتابوں کو تخلیق کرنے والوں کی عادت ہی ہے کہ اختیار شروع کرے تاریخ ولادت, مقام ولادت, بادشاہ بوقت ولادت, باپ کا نام, ماں کا نام, شجرا, پھر بچپن کیسے گزرا, سیر و سیاحت, ایک زمانے کی خاموشی, پھر تاریخ نبوت. کسی تاریخ کو ساتھ گئے تھے. میں صرف ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں اور آج کی حد تک بندر سے کیا بات ہے کہ اگر میں آغاز اپنی مرتبت کے سلسلے شیعہ کتابوں کا حوالہ دوں کہ اس کتاب میں یہ کہ آغاز کو اس طرح سے لکھنا چاہیے, تو یقیناً کہنے والا یہ کہہ سکتا ہے کہ اس تمجید کے بعد پھر یہ فرقہ واریت, ظاہر ہے کہ میں بھی اس کو پسند نہیں کرتا, لیکن اگر مسلمانوں کی مانی ہوئی کتابوں کا حوالہ دوں اور اس کے پاس یہ کہوں کہ سوال نگار نے اس واقعے کو کیوں نہیں لکھا, تو جب تو آپ کے دل کو تسکین ہوگی نا, آپ کے فکر کو تسکین ہوگی کہ وہ کیا مصلحتیں ہیں کہ جن سے واقعہ آپ کو چھپایا جاتا ہے. اب اس سلسلے میں یہ تین کتابیں ہمیشہ یاد رکھیں. پہلی کتاب مستدرک, محمد بن عبداللہ حاکم نیشاپوری کی کتاب ہے کہ اس نے صحیح بخاری شریف اور صحیح مسلم کو دیکھ کر اور ان کے راویوں کے پیمانے کا اندازہ لگا کے اور احادیث کو چن لیا اور کہا کہ آپ کے معیار پر اگر وہ روایت صحیح اترتی ہے اس لیے کہ ان راویوں نے نقل کیا تھا, تو انہیں راویوں نے بھی اس روایت کو بھی نقل
نقل کیا آپ نے کیوں نہیں لیا؟ اس کا نام ہے مستدرک حاکم. اس کتاب کا کام یہ ہے کہ پہلی حدیث سے لے کے آخر حدیث تک چار یقین بھی معاملے میں بحث کرے. کسرادی تمہارے نزدیک فقہ اور علی شرط شیخین یہ خاص اصطلاح ہے. یعنی شیخین کے معنی شیخ بخاری اور شیخ مسلم کے شرائط کا جو راوی صحیح ہے اسی راوی نے یہ بھی کہا. مگر آپ نے تذکرہ کیوں نہیں کیا؟ تو یہ گفتگو ایسے نہیں کی. ایک شیخ حدیث کو لکھا اور کہا راوی یہ ہے اور آ کر میں لکھا مگر اس حدیث کو دونوں نے نہیں لکھا. پھر دوسری حدیث پھر لکھا مگر اس حدیث کو دونوں نے نہیں لکھا. چار جلدوں میں ہر حدیث کے بعد یہ جملہ ہے کہ ان دونوں نے اس حدیث کا تذکرہ نہیں کیا. یہ کتاب ہے مستدرک حاکم. دوسری کتاب جو اسی معیار کی کتاب ہے اس سے زیادہ کمزور مال یہ علی مستقی کی کتاب ہے اور نہایت اہم کتاب ہے علماء اہل سنت و جماعت کے پاس. یہ بھی تقریباً صحیح ترین روایتوں سے آپ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ روایتیں مستند ہیں ان پر عمل کیا ہے. اور اس کے ساتھ تیسری کتاب ہے کہ اس معیار کی نہیں ہے کہ گرہ و تعبیر کے بعد آئے مگر قدیم ہے اور وہ مشکات ہے. فی الحال میں ان تین کتابوں سے ایک حدیث پر گفتگو کر رہا ہوں. ایک ان تینوں کتابوں اور وہ حدیث ہے سعید ابن جبیر راضی ہے, کہیں عبداللہ ابن عباس راضی ہے, کہیں حضرت ابو ہریرہ راضی ہے اور سند صحیح. اور صرف کتنی حدیث کہ پوچھنے والے نے پوچھا اللہ کے رسول متا وجبت لک النبوۃ, آپ کی نبوت کب لازم ہوئی؟ سائل پوچھتا ہے متا وجبت لک النبوۃ, آپ پر نبوت واجب کب ہوئی؟ اب جواب آپ نے جہاں فرمایا والآدم بین الماء والطین. مستدرک نے لکھا, مشکات نے لکھا, کنزل المال نے لکھا, شواہد و شیخین نے لکھا. کب واجب ہوئی نبوت؟ نبوت کب واجب ہوئی؟ آئی نہیں, یہ نہیں نہیں. آپ سے واجب سب کیا نبوت کو واجب, یعنی آپ نے تبلیغ کب سے شروع کی؟ آپ نے خدمت ابلاغ کو اپنے ذمے کب سے لیا؟ متا وجبت لک النبوۃ, آپ سے نبوت کب واجب ہوئی؟ قال فرمایا وہ آدم بین الماء والطین, آدم ابھی پانی اور مٹی میں تھے. یہ نہیں کہا کہ میں پیدا ہوا تھا, کہا نبوت واجب ہو چکی تھی, پیدائش کا سن اس سے پہلے ہے, نبوت واجب ہوئی. تو اب دیانتدار سوان حیات کے لکھنے والے کا پہلا فریضہ یہ ہے, پہلا فریضہ یہ ہے کہ اولیت خلقت پر بحث کرے, اس اعتبار سے نہیں کہ ربیع الاول کی کون سی تاریخ تھی, بلکہ اس اعتبار سے کہ عالم نور کا کون سا سن تھا. اور اس میں اس حدیث کی جگہ ہے, یعنی میٹر ہے, مواد ہے, یہ نہیں کہ ہوائی باتیں ہیں. میٹر ہے, حدیث ہے, ارشاد رسول ہے, علماء نے لکھا ہے, مسلمانوں کی کتابیں کتابوں موجود ہیں. نبوت واجب ہو چکی تھی, آدم ماؤ تین میں تھے, نبوت واجب.
یہ حدیث مستدرک کی، یہ حدیث مشکات شریف ہے، یہ حدیث کنزل المال ہے۔ لیکن اولیت میں نے اس فکر کو دی، اولیت میں نے اس فکر کو دی، پھر دوسری دی کہ ہمدردی اور مرحمت کا مظاہرہ کیونکہ سننے والے کر رہے ہیں اس لیے ان کو فوقیت دی جائے، نہیں اولیت۔ اب عرض کرو کہ ہمارا مرکز کیا ہے، عرض کرو کہ ہمارے پاس کیا ارشادات ہیں، ہمارے پاس یوں بحث نہیں کی گئی کہ کب پیدا کیا اور کب پیدا ہو، ہمارے پاس یہ بحث کی گئی کہ کائنات نفی، کائنات نفی، زمین و آسمان نفی، موجودات نفی، عناصر اربعہ نفی، کوئی مخلوق نفی، کسی کو خلق نہیں کیا گیا، آپ کے ایسے مشکل الہی نے اتارت کسی کو پیدا کر دیا، کسی کو پیدا کر دیا، کسی نے پوچھا قدم میں رسو اس کو کہاں نے کہا ایک پیدا ہو گیا، جس کو اللہ نے پیدا کیا کہا آپ دیکھیے، یہ افکار ہر دور میں عجیب ہوتے ہیں، مختلف مقامات ہیں فکروں کے۔ میں پہلا جملہ آپ کر چکا ہوں، اسے پریشانی کی بات نہیں ہے، کسی کی فکر کسی طرح سفر کرتی ہے، کسی کی فکر کسی اور انداز میں سفر کرتی ہے، بہرحال فرمایا کائنات نفی اور عقل کو پیدا، عقل کو پیدا کیا تو پیدا ہو گیا، پیدا کر عقل کو سامنے اپنے کھڑا کیا، اور تیری شرافت کا تقاضا یہ ہے کہ تجھے ایک نفس عطا کرو، عقل نے سر تسلیم کو چھکایا، کہا تیرے نفس تیری بھائی، عقل کو پیدا کیا نفس عقل علم ہے، آپ نے دیکھا جہاں عقل ہے وہاں نفس علم ہے، جہاں بھی نفس آئے گا علم کے ساتھ آئے گا، اب دروازے شہر علم بن کر آئے گا، تمیری کی آواز دیتے ہوئے آئے، عقل کے لیے نفس علم، ارشاد فرمایا کہ نہیں روح کی بھی ضرورت ہے اور تیرے لیے روح فہم ہے، سب تفصیلات آئیں گی، فرمایا نہیں تیرے لیے بس جسم کی ضرورت، ہاں تیرا سر لوگوں انتقا ہے، تیری آنکھوں کی ضرورت ہے، ہاں تیری آنکھیں حیا ہے، کب تیرے لیے دل کی ضرورت ہے، تیرا دل رحمت ہے، تیری زندگی ہمت ہی ہمت ہے جس میں روحانیت راست، اور سن یہ تو ہے تیرے صفات کہ تیرے لیے نفس علم ہے، روح فہم ہے، تیرا سر زہد و اتقاء کا مسکن ہے، تیری آنکھوں میں خیال ہے، تیرا دل رحمت ہی رحمت ہے، تیری ہمت میں روحانیت ہے، مگر تم اس کے علاوہ دس نعمتیں اور دیتے ہیں، دس نعمتیں اور دیتے ہیں، اس نے سر تسلیم کو کم کیا کہ فہرست تو سن لو، تین صفت عطا کرتے ہیں، ایمان، یقین، تصدیق، سکینہ، سکون و وقار، اخلاق، رزق، عطیہ، فنون، قناعت، تسلیم، شکر، دس صفتیں عطا کی اور کیا
خطبت حدیث کا ہم نے سجدہ کیا اور سجدہ کیا یہ کوئی کام نہیں ہے مجھے مزاج کے گفتگو نہیں ہے یہاں سر بھی ہے آنکھیں بھی ہے دل بھی ہے نفس بھی ہے روح بھی ہے اس کا سجدہ کرنا بھی ہے عقل نے سجدہ کیا معصوم فرماتے نور کے اعتبار سے ایک ہزار برس کا فائدہ تھا نور کے اعتبار سے لائٹ ایئرس میں یہ 365 دن کا سال نہیں لائٹ ایئرس میں ایک ہزار برس کا فائدہ تھا اس کے بعد آواز آئی اٹھا دے گا مانگ ہم عطا کریں گے پوچھ ہم جواب دیں گے سوال کر ہم بخش دیں کب صرف ایک سوال صرف ایک سوال کہ یہ ہے مبدا لیکن معاد میں جب میں آؤں تو جس کی میں شفاعت کروں اس کو قبول کر لیا یہاں کافی کی تشریح تھی محسن فائز کاشانی کہ میری شفاعت اس کے لیے قبول کر جو میرے واسطے سے آئے میری شفاعت کو اس کے لیے قبول فرما جو میرے واسطے سے آئے تو مبنا سے لے کے مارس تک عقل نے گھیر رکھا کہ جو اول وہ آخر اور قرآن کما بدانا اول خلق نعید وعدا علینا الا کل فاعلین جس طرح ہم نے پہلی خلقت کو بنایا اسی طرح سے ہم اس کو عاد کروائیں گے یہ ہمارا وعدہ ہے اور ہم اس وعدے کو پورا کریں گے وما ارسلنا کا الا رحمتا للعالمین یہ علیحدہ علیحدہ آیت نہیں ہے یہ سورۃ الانبیاء کی آیت سے میں نے پڑھی کما بدانا اول خلق نعیدہ وعدا علینا انا کنا فاعلین جیسے پہلی خلقت کو ہم نے خالق کیا تھا اسی طرح سے لوٹا دیں گے تو آغاز عقل انجام عقل شاف عقل اور اگر عقل کا دامن کوئی نہ تھامے تو شفاعت سے محروم شفاعت سے اس لیے محروم کہ اگر کوئی عقل سے محروم ہے تو عبادت سے محروم جہاں عقل ہی وہاں تکلیف نہیں جہاں تکلیف نہیں وہاں بندگی نہیں دیوانے کی عبادت نہیں دیوانے کا حکم نہیں کہ یہ کام وہ کرے عقل کے ساتھ تکلیف ہے عقل کے ساتھ تکلیف شرعی ہے تو آج یہ پہلی منزل سے ہم عبور کریں کہ چار وقت پڑتا ہے اجل حاکم مستدرک میں یہ کہے کہ آدم معصوم تھے میں نبی تھا اور اگر معصوم یہ کہے کچھ نہ تھا اور عقل تھی تو دونوں کو اجزا کرنے میں کیا زحمت ہے کیا زحمت ہے اس لیے کہ وہاں کو خبر دے رہے ہیں نبوت کی اور یہ معصوم فرماتا ہے کہ عقل کو سب سے پہلے پیدا کیا عقل کو سب سے پہلے پیدا کیا اول ما خلق اللہ العقل اور
کے ساتھ ہی معصوم نے کہا اتنی اپنی مسبت نے کہا اولما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے خدا نے میرے نور کو بنایا. اب اس کو نور کہیے، عقل کہیے، صبح اول کہیے، اشراق اول کہیے، تجلی اول کہیے، صادر اول کہیے، نفس رحمانی کہیے، جو کچھ بھی کہی کوئی تھا جو سب سے پہلے تھا. کیا اس سب سے پہلے آنے والے کا تذکرہ کسی سیرت النبی میں آیا؟ بھائی باتیں اب عجیب، کسی سیرت النبی میں ہے؟ کسی سوال ہے حیات کمپنی مرتبت میں ہے؟ کم از کم مسترد کی حدیث کا حوالہ نہیں ہے. نہ ہونے سے نقصان کیا ہوا؟ اس ایک حدیث کے نہ لینے سے نقصان کیا ہوا؟ نقصان اتنا ہی ہوا جیسے کوئی بنیاد غلط رکھ دے. نقصان اتنا ہی ہوا جیسے کوئی مکان بنانے کے لیے غلط بنیاد رکھ دے. بس ایسا ہی ہوا، اس کے سوا کچھ نہیں. نہیں اور غور کیجیے تو پتا چلے گا کہ نور اول کا تصور شاعرانہ نہیں ہے، عاقلانہ ہے. عاقلانہ فقط نہیں ہے بلکہ انداز کلام معصوم یہی ہے. تو کس اعتبار جب نور اول کا، صادر اول کا، عقل اول کا، یا پھر زبان مستدرک میں وقت خلقت آدم نبی کا، اس کے معنی کیا ہوئے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ اب اگر یہ کائنات نظام مقاصد ہے، اگر خالق کل کا مقصد ایک ہے، اگر پیغام ایک ہے، اگر بندگی کی راہ ایک ہے، اگر دین حق ایک ہے، اور اگر سب کو مبدا سے مہاد تک ایک سفر کرنا ہے، تو پھر نور اول والی حدیث کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اس لیے یہ معلوم ہو جائے کہ اس ایک کا مقصد آدم کا مقصد ہے، نور کا مقصد ہے، موسیٰ کا مقصد ہے، عیسیٰ کا مقصد ہے، انبیاء کے پیغام، انبیاء کی کتابیں، انبیاء کے ارشادات، انبیاء کی زندگیاں مختلف نہیں ہیں. بنیاد وہاں رکھی گئی، بنیاد وہاں رکھی گئی ہے کہ جہاں بنیاد بنیاد عقل ہے. بہت بہت سنیے، یہ شاید تقریر کے آج آخری اجزا ہے. نہیں چاہتا کہ پہلی ہی تقریر میں کچھ وزن دماغ پر ہے، اس لیے کہ آج بہت کام کرنا ہے، بہت کام کرنا ہے. تو یہ کس سے نکل جانا کہ ربیع الاول کی کسی تاریخ میں پیدا ہو، اور اس بات سے آ کے آؤ جا کہ کائنات نہیں اور پیدا ہو چکے، دونوں میں فرق ہے. پہلی بات یہ کہ پیدا ہوئے 570 عیسوی، تو زمانے کا سلسلے میں ان سے پہلے کا زمانہ گزرا. کوئی ضروری نہیں ہے کہ ان کے مطابق ہو، ان کے موافق ہو. کوئی ضروری نہیں ہے کہ ان کے مقصد کے ساتھ ساتھ ہو. اور ادھر قرآن پکار رہا ہے کہ اللہ کے پاس اگر کوئی دین ہے تو اسلام ہے. مقصد الہی اسلام کی تکلیف، اور مقصد الہی اسلام کی تکلیف. تو عجیب بات ہے کہ مقصد تو پہلے سے ہو اور شخص نہ ہو، اسلام کو پھیلانے والا نہ ہو. اس لیے اعلان کر دیا کہ تم میری ولادت کیا پوچھتے ہو، اس دن نبی تھا. ان کی نبی تھا، اس لیے کہ اگر نبی تھا تو کوئی شریعت تھی،
اگر شریعت کی دین کا اسلام لے کر آئے, اسی اسلام کے انبیاء آئے, اسی صدر لوگوں پر سے آئے, تو اب دیکھیے کتنی شکنیسی ہو جاتی ہے. اب گرنے والے سمجھیں گے کہ اگر آواز نور ہے تو سلسلہ انبیاء میں عصمت رہے گی. اگر آواز نور ہے تو سلسلہ انبیاء میں بے گناہی رہے گی. اگر آواز نور ہے تو سلسلہ انبیاء میں نقائص نہیں آئیں گے. مگر چونکہ اسی منزل پر خود فراموشی نے پیغمبر کے اس اعلان نبوت کو بھلا دیا کہ میں نبی تھا اور آدم نبی بن رہے تھے, بلایا جیسے بلایا پہلی جو کر یہ ہوئی کہ آدم سے گناہ ہوا. آدم سے گناہ اور آدم کا گناہ ہوا اور برسوں روئے کہ منہ سے غلطی کہ ابراہیم تین مرتبہ جھوٹ بولے, پھر موسا نے توبہ کی, موسا کو سزا ملی, دونوں نے کسی کو قتل کر دیا اور بعد میں نازم ہو گئی, اور پھر ہر نبی سے غلطی ہوئی. اب جب انبیاء کی غلطیاں سامنے آئی تو ایسے دھارے پر جو تاریخ کا لکھنے والا, ایسے دھارے پر یہ تاریخ کا لکھنے والا اپنے نبی کی حکمت کو نہ بتا سکا. مجبوری ہے میں سمجھتا ہوں کہ اللہ توفیق خاص میں اضافہ فرمائے اور ہماری فکر صحیح ہم کو کسی منزل پر لے جائے. آپ کی اتنی باتیں یاد رکھیں, باتوں باتوں میں دیکھیے ہم ایک ایسی منزل پر آ گئے جہاں تقریر کا وقت تو ختم ہو رہا ہے, اور ظاہر ہے کہ جب پیغام دیا گیا تو بہت اہم پیغام تھا, تو سکتے تھے فکر مسلسل مسلسل جانے ہوتا اس دن کھانے خبر صحیح کے باوجود, اثر صحیح کے باوجود, ارشاد پیغمبر کے باوجود, بہار الانوار اور کافی اور کافی نہیں مستبت حاکم کنز العمال نشکا کے شریف اس حوالے کے باوجود موقع ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ اب عصمت پہچانی نہ جا سکی, پہچانی نہ جا سکی عصمت, اور پوچھنے لگے عصمت کیا چیز ہے. بہت عجیب سوال ہے عصمت کیا چیز ہے, بہرحال جو کچھ بھی آخری جملے معصوم نے کہا کہ خلقکم اللہ انوارا, اللہ نے تم کو نور بنا کے خلق, وجعلکم بعرشہ محتقین, تم اس کے عرش کے جلد تقدیر ہو, تقدیر ہو, تحلیل ہو, تنزیل الہی نے مصروف تھے, من اللہ علینا, اللہ نے یہاں تک کہ ہم پہ احسان کیا, نور بنایا تھا تم تصدیق میں سے, اللہ نے ہم پہ احسان کیا, فجعلکم فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فی حسنہ, اللہ نے تم کو نورانیت کے مقام پہ ہٹا کر ان بیوت میں لا کے دکھا دیا کہ جہاں دن اور رات اللہ کے بندے فقط اسی کی تصدیق و تقدیر کرتے. پوری تعریف دے دی, پوری تعریف دے دی, وہاں پیدا کیا ان گھروں میں تم آئے,
وجعلكم في قلوب اذن الله ان توقع ويذكر في حسمه يصبح له فيها بالغلو والاثار رجال لا فيهم تجاره ولا بيع عن ذكر الله جن بندہ کو نہ کوئی تجارت نہ کوئی منفیات ذاتی ذکر خدا سے ہٹا سکتی ہے ان گھروں میں تمہارے نور تھے نور رہے دنیا غالب نہ ہو سکی دنیا تم کو اسیر نہ کر سکی دنیا تم کو گرفتار نہ کر سکی دنیا تم تک قابو نہ پا سکی دنیا تم سے فیاض نہ لے سکی یعنی تمہارا مرضی الہی کو خریدنے والا نفس جو پہلے ہی بک چکا تھا تو کسی اور کے ہاتھوں کیا بکتا اس لیے جب رجب کے مہینے امیر شام کے مرنے کی خبر آئی تو حاصل مدینہ نے اس حسین کو جو نیت رسول کی منزل پر پائز تھا ملا کے کہا فرزند رسول آپ بیعت کریں گے بیعت کریں گے آپ نے کہا فاسق و فاجر کی بیعت نہیں کر ان لوگوں میں محمد کا لہو دوڑا اس نے جبر کیا آپ غصے میں اڑ گئے مگر جب آواز بلند ہوئی تو عباس بھی آ گئے علی اکبر بھی آ گئے قاسم بھی آ گئے مسلم ابن عقیل بھی آ گئے محمد حنفیہ بھی صرف اتنا بتلانے کے لیے کہ مدینہ وہ گھر ہے جس میں نور کی بستی کا رہنے والا رہتا ہے اور مکہ بھی وہ مقام ہے جو نور کی منزل ہے اس کی حرمت لازم ہے ولید ہم یہاں نہیں لڑیں گے ہم یہاں نہیں لڑیں گے مگر تاب تھا رنج تھا تار تھا سید اور نانا کے روزے پر اور کیا نانا دیکھا آج دنیا حسین سے طالب بیعت گفتگو سو تکلیفوں کے لیے روکتا ہوں آج محرم کی پہلی تاریخ ہم سب نے ایک عزم کیا ہے اور وہ عزم یہی ہے کہ آنے والا مہمان ہم سے خوش جائے اور جب ہم نوی اور دسویں کو یہیں تقریر کریں تو تقریر کرتے ہوئے ہاتھ جوڑ کے یہ کہیں شہزادی حق ادا نہ ہو سکے رخصت لی زری کا بوسہ دیا رات بھر نانا کے روزے میں رہے بار بار نانا کو سلام کرتے روزے سے لپٹتے اور کہتے اب کاہے کو پھر دیکھ سکوں گا روزے کو نماز صبح پڑھ کے آئے دیکھا بہن دروازے پر کھڑی آنکھیں سرخ ہو چکی کہ بہن کیا بات ہے اور کیا بھائی یہیں انتظار کر رہی فرزند رسول کے روزے پر جانے کی خبر مل چکی مگر زینب کا دل تڑپ رہا تھا کہ بھائی اکیلا رو رہا ہو تو ہاں زینب ہم نے طے کر لیا ہے کہ اب مدینہ چھوڑ لیں گے 28 رجب ابھی آپ نے جا کر عمل دیکھنا گھر سے جب
بحر سفر سید عالم نکلے. زینب ہم نے طے کیا ہے مدینہ چھوڑ رہے. زینب اختیار کون تمہارے ساتھ, کون ساتھ چلے کون رہے, کیا سامان ساتھ جائے. تم شقیقت الحسین ہو, تم زینب کی رازدار ہو, تم راز شہادت کے واقف ہو. وہ سامان لے چلو جس کو کرملا میں لٹنا ہے. چھوڑ دو اس سامان کو جس کو بچانا چاہتی ہو. جو ترک ہے انبیاء ہے, بہن جس کو ساتھ لینا ہے لے. آخری جملے راوی کتا خدا کی قسم میں بھولوں گا, میں بھولوں گا. بار بار کنیز کا دروازے تک آنا اور یہ کہنا کہ فرزند رسول بیٹی بنا رہی ہے, بیمار بیٹی بنا رہی ہے. حسین اٹھے بیت الشرف میں آئے, بیمار بیٹی کے سرانے بیٹھ کر پورے حمد کی تلاوت کی. جب رخسار پر بیمار کے شہ کے آنسو گرے تو آنکھیں کھول کے کہا بابا سب جائیں گے اور میں نہ جاؤں گی. تو بابا بیمار بیٹی بھی ساتھ جائے تو کیا ہو. تو قید لیتا نہیں سہرا نہیں, مرضی الہی نہیں ہے. ہم بلا لیں گے سہرا, ہم بلا لیں گے. مجھے نہیں معلوم کہ اس واقعے میں کس صداقت کے ساتھ کس رالی نے بیان کیا. مگر عرفا یہ بیان کرتے ہیں کہ رول شہادت ایک داغ یہ بھی ضروری تھا.